सूरह अल-अनाम आयत नंबर 103 से आयत नंबर 137। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी हकीकत को निगाहें नहीं पा सकती और वो निगाहों को पा लेता है, और वो नहायत बारीक बीन, बहुत बाखबर है। तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से वाज़ेह दलीलें आ चुकी हैं। चुनाचे जिसने बसीरत से काम लिया तो इसके अपने फ़ायदे के लिए है, और जो अंधा बना रहा इसका वबाल इसी पर है। और कह दीजिए मैं तुम पर मुहाफ़िज़ नहीं हूँ। और हम आयात को इसी तरह फेर फेर कर बयान करते हैं ताकि काफिर ये कहें कि तूने किसी से पढ़ लिया है, और जो लोग इल्म रखते हैं इन पर हम इस हकीकत को वाज़ेह कर दें। ए नबी, आप इस वही की पैरवी करें जो आप पर आपके रब की तरफ से नाजिल की जाती है। इसके सिवा कोई माबूद नहीं, और मुशरिकीन की तरफ ध्यान ना दें। और अगर अल्लाह चाहता तो वो शिरक ना करते, और हमने आपको इन पर मुहाफिज नहीं बनाया, और आप इनके ज़िम्मेदार नहीं। और मुशरिकीन अल्लाह को छोड़कर जिन्हें पुकारते हैं तुम इन्हें गाली मत दो, फिर वो भी जहालत में हद से गुजरते हुए अल्लाह को गाली देंगे। इसी तरह हमने हर उम्मत के लिए इनके अमल में कशिश पैदा कर दी है, फिर इन्हें अपने रब की तरफ लौट कर जाना है। फिर वो इन्हें बताएगा कि वो क्या कुछ करते रहते थे। और उन्होंने अल्लाह के नाम की पुख्ता कस्में खाईं कि अगर इनके पास मखसूस निशानी आ जाए तो वो इस पर ज़रूर ईमान ले आएंगे। ए नबी, कह दीजिए निशानियाँ तो सिर्फ़ अल्लाह के पास हैं, और तुम्हें यह बात कौन समझाए कि बेशक जब वो निशानी आ जाएगी तो तुम भी वो ईमान नहीं लाएंगे। और हम इसी तरह इनके दिलों और निगाहों को फेर देते हैं, जिस तरह ये पहली बार इस कुरान पर ईमान नहीं लाए थे, और हम इन्हें इनकी सरकशी में भटकने के लिए छोड़ देंगे। और अगर बेशक हम इनकी तरफ फरिश्ते नाज़िल करते और इनसे मुर्दे कलाम करते, और हम इनकी हर मतलूबा शय इनके सामने पेश कर देते, तो भी वो ईमान ना लाते। हाँ, अगर अल्लाह ऐसा चाहता तो और बात थी, लेकिन इनमें से अक्सर जहालत में डूबे हुए हैं। और इसी तरह हमने इंसानों और जिनों में शयातीन हर नबी के दुश्मन बनाए। इनमें से हर एक दूसरे के कान में चिकनी चुपड़ी बातें डालता रहता है ताकि इसे धोखे में रखे। और ए नबी, अगर आपका रब चाहता तो वो ये काम ना करते। चुनाचे आप इन लोगों को और जो कुछ ये झूठ गढ़ रहे हैं इनको रहने दीजिए, और ताकि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं लाते इनके दिल में इस झूठ की तरफ माइल हो जाएं, और वो इस झूठ को पसंद करते रहें, और वो जो बुरे काम कर रहे हैं वो करते रहें। कह दीजिए क्या फिर मैं अल्लाह के सिवा कोई और हाकिम तलाश करूं, हालांकि वही है जिसने तुम्हारी तरफ ये किताब तफसील से नाजिल की। और जिन लोगों को हमने किताब दी वो जानते हैं कि बेशक वो आपके रब की तरफ से हक़ के साथ नाजिल की गई है, लिहाजा आप हरगिज़ शक करने वालों में शामिल ना हों। और आपके रब की बात सिदक और अदल में मुकम्मल है, इसकी बातों को तब्दील करने वाला कोई नहीं, और वो खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। और अगर आप अहले ज़मीन की अक्सरियत की इताअत करें तो वो आपको अल्लाह की राह से बहका देंगे। वो अपने गुमान के सिवा किसी बात की पैरवी नहीं करते, और वो अटकल पच्चू बातें ही करते हैं। बेशक आपका रब इस शख्स को खूब जानता है जो इसकी राह से बहकता है, और वो हदायत याफ्ता लोगों को भी खूब जानता है। चुनाचे तुम इस जानवर का गोश्त खाओ जिस पर अल्लाह का नाम पढ़ा गया हो, अगर तुम इसकी आयात पर ईमान लाने वाले हो। और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम इस हलाल जानवर का गोश्त ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम पढ़ा गया हो, हालांकि अल्लाह ने इन सब जानवरों के बारे में तफसील से बता दिया है जो इसने तुम पर हराम की हैं, मगर जिसे तुम खाने पर मजबूर हो जाओ तो वो भी हलाल हैं। और बेशक अक्सर लोग अपनी ख्वाहिशात से बग़ैर इल्म के दूसरों को बहकाते हैं। बेशक आपका रब हद से गुजरने वालों को खूब जानता है। और तुम खुले और छुपे गुनाह छोड़ दो,
بے شک جو لوگ گناہ کرتے ہیں ان کو ان کے عملوں کی جلد سزا ملے گی جو وہ کرتے رہے ہیں۔ اور تم اس جانور کا گوشت مت کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ پڑا گیا ہو، کیونکہ یہ کھانا یقیناً نافرمانی ہے، اور بے شک شیطان اپنے دوستوں کے ذہنوں میں شبہ ڈالتے ہیں تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں، اور اگر تم نے ان کی اطاعت کی تو بلا شبہ تم بھی ضرور مشرک ہو گئے۔ کیا ایک ایسا شخص جو مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندہ کیا اور ہم نے اس کے لیے نور بنا دیا، وہ اس کی روشنی میں لوگوں میں چلتا ہے، کیا وہ اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جس کا حال یہ ہے کہ وہ اندھیروں میں پڑا ہے، ان سے نکلنے والا نہیں؟ اسی طرح کافروں کے لیے ان کاموں میں کشش رکھی گئی ہے جو وہ کرتے ہیں، اور اسی طرح ہم نے ہر بستی میں اس کے بڑے بڑے مجرموں کو لگا دیا کہ وہ اس بستی میں اپنے مکر و فریب کا جال پھیلائیں، اور وہ اپنے آپ ہی سے مکر و فریب کرتے ہیں اور وہ شعور نہیں رکھتے۔ اور جب ان کے پاس نشانی آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ ایسی ہی چیز خود ہمیں دی جائے جیسی رسولوں کو دی گئی۔ اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی رسالت کا کام کس کو سونپے۔ جن لوگوں نے جرم کیے انہیں جلد ہی اللہ کے ہاں ذلت ملے گی، اور وہ اس مکر و فریب کی وجہ سے شدید عذاب ہوگا جو وہ کرتے رہے ہیں۔ چنانچہ اللہ جسے ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جسے گمراہ کرنا چاہتا ہے تو اس کا سینہ بہت تنگ کر دیتا ہے تاکہ وہ آسمان میں چڑھ رہا ہو۔ اسی طرح اللہ ان لوگوں پر پلیدی مسلط کر دیتا ہے جو ایمان نہیں لاتے۔ اور یہ آپ کے رب کا سیدھا راستہ ہے، ہم نے ان لوگوں کے لیے آیات کھول کر بیان کر دی ہیں جو نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ انہی کے لیے ان کے رب کے ہاں سلامتی کا گھر ہے، اور وہ ان کاموں کی وجہ سے ان کا دوست ہے جو وہ کرتے رہے۔ اور جس دن وہ ان سب کو اکٹھا کرے گا تو فرمائے گا، اے جنوں کے گروہ، تم نے انسانوں میں سے بہت زیادہ گمراہ کیے تھے، اور انسانوں میں سے ان کے دوست کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم نے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھایا اور ہم اس میعاد کو پہنچے جو تو نے ہمارے لیے مقرر فرمائی تھی۔ اللہ فرمائے گا، آگ ہی تمہارا ٹھکانہ ہے، تم اس میں ہمیشہ رہو گے، ہاں اگر اللہ چاہے تو دوسری بات ہے، بے شک آپ کا رب بڑا حکمت والا، خوب جاننے والا ہے۔ اور اسی طرح ہم بعض ظالموں کو بعض پر ان کے کاموں کی وجہ سے مسلط کر دیتے ہیں جو وہ کرتے رہے۔ اے جنوں اور انسانوں کے گروہ، کیا تمہارے پاس تمہیں میں سے رسول نہیں آئے تھے؟ کیا تم سے میری آیات بیان کرتے تھے اور تمہیں تمہاری اس آج کے دن کی ملاقات سے ڈراتے تھے؟ تب وہ کہیں گے، ہم اپنے آپ پر گواہی دیتے ہیں، اور انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈالے رکھا، اور وہ اپنے آپ پر گواہی دیں گے کہ بے شک وہ کفر کرنے والے تھے۔ یہ رسول اس لیے بھیجے گئے کہ آپ کا رب بستیوں کو ان کے ظلم کی وجہ سے ہلاک کرنے والا نہیں، جبکہ ان کے باشندے غافل ہوں۔ اور ہر ایک کے لیے ان اعمال کی وجہ سے درجے ہیں جو انہوں نے کیے، اور آپ کا رب اس سے غافل نہیں جو وہ کرتے ہیں۔ اور آپ کا رب بے نیاز ہے، رحمت والا، اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہارے بعد جنہیں چاہے جانشین بنا دے، جیسے اس نے تمہیں دوسری قوم کی نسل سے پیدا کیا۔ بے شک جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ ضرور آنے والی ہے، اور تم عاجز کرنے والے نہیں۔ اے نبی، کہہ دیجئے، اے میری قوم، تم اپنی جگہ عمل کرو، بے شک میں بھی اپنی جگہ عمل کرنے والا ہوں، چنانچہ جلد ہی تم جان لو گے کہ کس شخص کے لیے آخرت کا اچھا انجام ہے، اور بے شک ظالم فلاح نہیں پائیں گے۔ اور انہوں نے اس میں سے اللہ کے لیے ایک حصہ ٹھہرایا ہے جو اس نے کھیتی اور چوپایوں کی شکل میں پیدا کیا، پھر اپنے خیال کے مطابق کہنے لگے، یہ حصہ اللہ کے لیے ہے اور یہ ہمارے دیوتاؤں کے لیے ہے۔ چنانچہ ان دیوتاؤں کا جو حصہ ہے وہ تو اللہ کے پاس نہیں پہنچتا، اور جو اللہ کا حصہ ہے
وہ ان کے دیوتاؤں کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ کس قدر برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں۔ اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے ان کے دیوتاؤں نے ان کی اولاد کا قتل پسندیدہ بنا رکھا ہے تاکہ وہ انہیں ہلاک کر دیں اور ان کے لیے ان کا دین مشکوک بنا دیں، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ یہ کام نہ کرتے۔ چنانچہ انہیں اور ان کے جھوٹ کو ان کے حال پر چھوڑ دیجئے جو وہ گھڑتے ہیں۔ الحمدللہ۔